बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। थी खबर गर्म के गालिब के उड़ेंगे पुर्जे, थी खबर गर्म के गालिब के उड़ेंगे पुर्जे, देखने हम भी गए पर तमाशा न हुआ। जस्टिस मंसूर अली शाह की तैनाती का नोटिफिकेशन एक मुअम्मा बना हुआ है। ये मामला है क्या? ये नोटिफिकेशन असली है या फिर क्या है? खलबली मच गई है सोशल मीडिया पर, इस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरखास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी जरूर बजा दीजिएगा। अच्छा, होता यूं है कि जब भी कोई आने वाला चीफ जस्टिस अपॉइंट होना होता है या जो मुरव्वजा कवानीन हैं उनके मुताबिक फैसला करना होता है, फिर ये होता है कि जो चीफ जस्टिस आ रहा होता है, यानी अपकमिंग चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की मिसाल हमारे सामने है। जब वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं बने, यानी उनके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनने में कोई 65-70 रोज बाकी थे, तो उनकी तैनाती का ऐलान कर दिया गया था। अब जस्टिस मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनने जा रहे थे, यानी बनने जा रहे हैं बल्कि, तो उनका नोटिफिकेशन तो होना चाहिए था। क्या नोटिफिकेशन आया? नहीं आया। अब सोशल मीडिया पर एक खबर चल रही है। इस खबर की सदाकत क्या है? होना तो ये चाहिए कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, अगले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस मंसूर अली शाह हों और वो अपनी जो जिम्मेदारियां हैं वो संभालें। लेकिन इस वक्त एक गुमगू की सूरत हाल है। यानी आप अंदाजा करें कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने आज से पहले, यानी 2-4 रोज पहले एक खत लिखा, जिस खत में ये कहा कि आपने यानी गैर जमहूरी तरीके अपनाते हुए जस्टिस मुनीब अख्तर को, जजेस की जो कमेटी है जो इस बात का तयन करती है, जो इस बात का फैसला करती है कि भाई कौन सा केस मुकर्रर होना है या किस केस को पहले मुकर्रर किया जाना चाहिए या कॉज डिस वगैरह या दीगर मामलात हैं, ये भी डिसाइड होता है उस कमेटी में। तो उस कमेटी से आपने जस्टिस मुनीब अख्तर को गैर जमहूरी तरीके अपनाते हुए निकाला है। ये अच्छा नहीं किया, ये गैर जमहूरी तरीका है। और फिर उन्होंने खुद भी बताया कि मैं भी इस कमेटी का हिस्सा नहीं बनूंगा, ये जस्टिस मंसूर अली शाह ने बताया। और उसके बाद अब चूंकि ये खबर चल निकली है कि जस्टिस मंसूर अली शाह का चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनने का या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अपॉइंट होने का नोटिफिकेशन है वो जारी हो गया है। तो इसकी सदाकत क्या है? इसमें सदाकत कितनी है? क्या वाकई उनका नोटिफिकेशन जारी हुआ है या फिर नहीं? इस पर हम बात करते हैं। सोशल मीडिया पर एक खबर गर्दिश कर रही है और ये जंगल में फैली आग की तरह ये खबर है कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तैनात करने की मंजूरी दे दी है। ये खबर है। अब इस खबर को जैसे ही हमने खंगाला और कंफर्म करने की कोशिश की कि इस खबर में सदाकत है, क्या ये खबर सच्ची है, क्या ये खबर ठीक है, तो हमें क्या पता चला है? हमें ये पता चला है कि ये खबर, अब इस खबर का पहले दूसरा हिस्सा, इस खबर का जो दूसरा हिस्सा है वो सुने, उसके बाद हम इस हकीकत से पर्दा भी उठाएंगे। इस नोटिफिकेशन में ये कहा गया है कि सदर मुमलिकत की मंजूरी के बाद वजारत कानून और इंसाफ ने जस्टिस मंसूर अली शाह की तैनाती का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है और वो 26 अक्टूबर को अपने ओहदे का हल्फ उठाएंगे। ये इस खबर का दूसरा हिस्सा है। अब इस खबर को कैसे हम आपके सामने रख रहे हैं, यानी ये खबर ठीक है गलत है। अब आइए, जब हमने इस बारे में कुछ तहकीक की, मुख्तलिफ न्यूज़ की वेबसाइट्स को देखना शुरू किया, खंगालना शुरू किया और फिर हमने जो अपने सहाफ़ती घोड़े दौड़ाए, उनमें ये पता चला है कि ये जो न्यूज़ है ये फेक न्यूज़ है। जस्टिस मंसूर अली शाह की तैनाती का अब तक कोई फैसला नहीं हो चुका। यानी प्रैक्टिस तो ये है कि उनकी तैनाती का नोटिफिकेशन जारी होना चाहिए उनके आने से पहले, क्योंकि किसी भी चीज़ का इबाम बाकी न रहे। और ये होना चाहिए, ये पाकिस्तान में इंसाफ का सबसे बड़ा मनसब होता है और इस बारे में इबाम है और जाहिर है
چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب متنازع ترین چیف جسٹس پاکستان کی تاریخ کے اور حالیہ سیاسی تاریخ کے بھی متنازع ترین چیف جسٹس ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ خود کہتے، علل اعلان یہ کہتے کہ بھائی میں ایکسٹینشن نہیں لوں گا، لیکن آسرا ہے، امید ہے کہ بھائی ایکسٹینشن اگر مل سکے تو مل جائے، اب اس میں کوئی بری بات نہیں ہے اگر مل جائے۔ یہ چیف جسٹس آف پاکستان میرے خیال کے مطابق قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہ سوچے ہوئے ہیں، یہ سمجھے ہوئے ہیں۔ بہرحال وزارت قانون اور انصاف نے بھی اب اس کی وضاحت جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کی جانب سے جسٹس منصور علی شاہ کی چیف جسٹس تعیناتی کا کوئی نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا گیا، سوشل میڈیا پر گردش کرنے والا نوٹیفیکیشن جعلی ہے، یہ بتا دیا گیا ہے وزارت قانون اور انصاف کی جانب سے۔ اب اور چیز دیکھیں کہ اس سے پہلے چیف جسٹس پاکستان کی مدت ملازمت پوری ہونے پر سینئر موسٹ جج چیف جسٹس پاکستان تعینات ہو جاتا تھا، یعنی اس سے پہلے یہ مثال ہے اور یہ پریکٹس بھی ہے، اور اس کے علاوہ یہ آئین بھی ہے جو آئین کہتا ہے۔ اب چونکہ حکومت عدالتی اصلاحات سے متعلق آئینی ترمیم کا فیصلہ کر چکی ہے، حکومت کے پاس نمبر پھر بھی پورا نہیں ہے، اگر نمبر پورا نہیں ہے تو پھر یہ کیا ماجرا ہونے جا رہا ہے، یہ کیا ہوگا کہ کیا حکومت کامیاب ہو پائے گی اپنے عزائم کو لے کر؟ نہیں، اگر نمبر پورا نہیں ہے تو پھر کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا پھر بندے توڑے جائیں گے؟ کیا پھر جو دوسرے صاحبان ہیں ان کی شرائط پر عمل کیا جائے گا؟ جیسا کہ مولانا فضل الرحمان اور پاکستان پیپلز پارٹی کہہ رہی کہ ہمارے پاس بھی ایک مجوزہ ترمیم ہے، آپ اس کو دیکھیں اور اس کے بعد اگر فیصلہ کرنا ہے تو پھر آپ اس پہ بھی فیصلہ کر سکتے ہیں۔ لیکن تمام تر پارٹیوں کو جب تک اتفاق نہیں ہوگا تب تک جو 2/3 میجورٹی ہے جو آئین پاکستان کہتا ہے، جو حکومت کو مطلوب ہے، وہ ابھی درکار ہے، وہ ابھی پوری نہیں ہو پائی۔ جو حکومت کا ہدف ہے کہ بھائی جلد از جلد 2/3 میجورٹی حاصل کی جائے، لیکن حکومت کے پاس نہیں ہے۔ لیکن آپ یہ بھی دیکھیں کہ حکومت 2/3 میجورٹی حاصل کرنے کے لیے کیا کیا ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہے، جیسا کہ ایاز صادق صاحب نے کہا کہ یہ جو نشستیں ہیں جس کے بارے میں ہم یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ یہ سنی اتحاد کونسل کی نہیں ہے، یہ جو نشستیں ہیں یہ تو ہم دے رہے ہیں جو، اور اس کے بعد پھر حکومت کے کچھ صحافیوں نے، حکومت کے حامی صحافیوں نے اس بات کا ارادہ ظاہر کیا اور یہ کہا کہ دیکھیں حکومت کے پاس اب تو نمبر پورا ہو گیا ہے، اگر ایسے کرنا ہے تو پھر تو نمبر پورا ہے، ایسے کرنا ہے تو آپ تمام تر نشستیں اپنے پاس رکھ لیں اور آپ کہیں کہ بھائی پورا ایوان ہی ہمارا ہے، یہ تو ہو سکتا ہے۔ لیکن جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہے جو یہ واضح کرتا ہے، اور 8 جج صاحبان متفق ہیں ایک بات پر کہ یہ جو نشستیں ہیں پاکستان تحریک انصاف کی ہیں، اگر انہوں نے انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کروائے تھے، انٹرا پارٹی انتخابات نہ کروانے کی صورت میں آپ ان کا زیادہ سے زیادہ اگر میکسیمم بھی کچھ کر سکتے ہیں تو آپ ان کا انتخابی نشان واپس لے سکتے ہیں، آپ ان کی جو مخصوص نشستیں ہیں ان کی راہ میں رکاوٹ نہیں بن سکتے، اور آپ پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں الاٹ کریں گے۔ تفصیلی فیصلہ آ گیا ہے، اور اس کے باوجود اب کوئی ابہام ہونا نہیں چاہیے، لیکن ابہام ہے، اور اس کے بارے میں اگلے چیف جسٹس کو، ممکنہ چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو یہ کہنا پڑا ہے کہ بھائی عدالتی فیصلے پر اگر عمل نہیں ہوگا تو اس کے سنگین نتائج ہو سکتے ہیں۔ اس کے سنگین نتائج کیا ہو سکتے ہیں؟ یعنی اسپیکر کہیں کہ صاحب میں نہیں ماننا یہ فیصلہ، تو اسپیکر کو کہا جائے کہ اگر آپ نہیں مانتے تو پھر چھوڑ دیں، اور اس کے بعد پھر یا ان کو ویسے ہی ہٹا دیا جائے۔ سپریم کورٹ چونکہ ایبسلیوٹ پاورز رکھتی ہے تو یہ بھی ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ کوئی دوسرا اسپیکر آئے وہ کہے کہ بھائی میں بھی نہیں ماننا، لیکن عدالت پھر یہ کہے کہ بھائی یہ نہیں ہو سکتا، ہم اپنے کوئی بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ ہونا ہے تو یہ تو ہوگا، اب آپ نے کس سے کروانا ہے کس سے نہیں کروانا ہے یہ آپ کا مسئلہ ہے، اور اگر جو نہیں کرے گا تو اس کے خلاف آرٹیکل 6 لگے گا، آرٹیکل 6 اور سنگین غداری۔ پاکستان میں ویسے غداری کی بھی ڈیفینیشن ہے اور سنگین غداری کی بھی ڈیفینیشن ہے،
تو غداری ویسے غداری ہوتی ہے، نہ سنگین ہوتی ہے، نہ رنگین ہوتی ہے، نہ نمکین ہوتی ہے، نہ غمگین ہوتی ہے. غداری ایک ایکسٹریم چیز کا نام ہے، لیکن ہمارے ہاں ایسے اس کو ڈیفائن کیا جاتا ہے، سنگین غداری. آئین سے انحراف، آئین شکنی کرنا اور آئین کو نہ ماننا، سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کو نہ ماننا، اس کی دھجیاں اڑانا، یہ بھی ہو سکتا ہے. تو سپریم کورٹ آف پاکستان اب دیکھتے ہیں کیا کرتی ہے. اس کے علاوہ جو مجوزہ آئینی ترمیم ہے اس کے مطابق ہو سکتا ہے کہ حکومت ججز کی ریٹائرمنٹ کی مدت میں اضافہ کر دے. اس سے پھر کیا ہوگا، قاضی فائزہ صاحب کی جو مدت ہوگی بڑھ جائے گی. یا چیف جسٹس کی تعیناتی کے لیے چند سینئر ججوں کے پینل کی شرط عائد ہو جائے جس میں وزیر اعظم کی صوابدید ہو کہ وہ کسے چیف جسٹس آف پاکستان تعینات کرتے ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ تبھی اچیو ہو سکتا ہے جب سپریم کورٹ آف پاکستان اس چیز کو مانے، یا پھر سپریم کورٹ آف پاکستان اس چیز کا راستہ نہ روکے. یہ تب ہی اچیو ہو سکتا ہے. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.